بی اہم خبر اواں سان شیئر کنداسیں آئی ایس پی آر پارا آرمی چیف جے امریکی دورے بابت خبرن جی تردید کرے چھڈی ہے اہم خبر اواں سان شیئر کیں پیا آئی ایس پی آر جو چوڑا ہے تے آرمی چیف 5 کھان 10 فروری تائیں برطانیہ جے دورے تے ہے ترجمان جو چوڑا ہے تے آرمی چیف پاک برطانیہ استحکام کانفرنس کے سلسلے میں دورو کرے پیو آئی ایس پی آر جو چوڑا ہے تے آرمی چیف جنرل آسم منیر جی امریکی دورے بابت گالیوں بے بنیاد ہیں